السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، مرشبر خاکی، اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل۔ ڈیئر ویورز، میں آپ لوگوں سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ یہ جو ہے، یہ چھوٹا سا جو ایک بچھو ٹائپ ہے، اس کا کوئی اگر ویورز نام بتا سکتا ہے، اس کے بارے میں کچھ معلومات رکھتے ہیں تو وہ اس کے بارے میں بتائیں گے۔ یہ یہاں ہمارے ہاں جو ہے، یہ ایک چکی ہے دانوں کی، اور اس کے اندر جو ہے یہ موجود تھی۔ یہ دیکھنے میں تو کافی جو ہے خطرناک لگ رہی ہے، اور یہ باہر نکلنے کی کوشش کر رہی ہے۔ یہ گندم کے دانے نیچے گرے پڑے تھے تو ان کے اندر یہ موجود تھی، تو ابھی یہ دانے جو ہے ایک برتن کے اندر ہم نے اٹھائے ہیں، تو یہ جو ہے اس کے اندر یہ باہر نکلنے کی کوشش کر رہی ہے۔ اس وقت یہ جو ہے مکمل طور پہ جو ہے غصے میں ہے، اور یہ چکر لگا رہی ہے، اور آگے سے اس نے منہ بھی کھولا ہوا ہے، کیونکہ اس وقت جو ہے یہ کافی پریشان ہو چکی ہے اور غصے میں ہے، جس کی وجہ سے اس نے منہ بھی کھولا ہوا ہے اور اسپیڈ سے جو ہے آگے پیچھے بھاگ رہی ہے۔ اگر ویورز اس کا آپ لوگ نام جانتے ہیں تو اس کے بارے میں بتائیں، اور بلکہ یہ بھی بتائیں کہ کیا یہ ڈستی بھی ہے، اور اس یہ کیا اس کا جو ہے ڈنگ زہریلا بھی ہے، کیا اس کے ڈسنے سے بندے کو نقصان بھی ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، اس کے بارے میں آپ لوگ مکمل ہمیں ڈیٹیل بتائیں۔ جزاکم اللہ خیرا۔ ویورز یہ دیکھیں، یہ بھی اللہ کی ایک مخلوق ہے، اللہ پاک جو ہے اس کو بھی روزی دے رہے ہیں، اور اس کے ساتھ یہ دیکھیں آپ کو مکھیاں نظر آ رہی ہیں، تو مکھیاں اس کے اوپر بیٹھنے کی کوشش کرتی ہیں، لیکن ان کو یہ ڈرا کے جو ہے بھگا دیتی ہے، کیونکہ اس وقت یہ کافی غصے میں ہے۔ تو اللہ پاک نے کتنی مخلوقات بنائی ہیں، اور سب سے بہتر جو ہے انسان کو بنایا ہے، کیونکہ انسان جو ہے اشرف المخلوقات ہے، اور انسان نے جو ہے اللہ کو حساب دینا ہے، تو ہر کسی کو جو ہے جان پیاری ہے۔ اس وقت جو ہے اس کو جان کا جو ہے خطرہ لگا ہوا ہے، تو اس کو جو ہے ابھی بہت جلدی ہے باہر نکلنے کی، اور اس وقت یہ مکمل غصے میں اور جو ہے باہر نکلنے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن ابھی ہم اس کو تھوڑی دیر بعد آزاد کر دیں گے، لیکن آزاد کرنے کے بعد اس کو مار دیں گے، کیونکہ یہ جو ہے خطرناک ثابت ہو سکتی ہے۔